बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आपको मुज्तबा A to Z इंफॉर्मेशन चैनल में खुश आमदीद कहता हूँ। तो फ्रेंड्स, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरी हर नई आने वाली इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप लोगों को मिल सके। मेरे इस चैनल के ऊपर गवर्नमेंट मुलाजमीन और पेंशनर्स के रिलेटेड भी वीडियो की इन्फॉर्मेशन मिलती है। उसके बाद गवर्नमेंट की जितनी भी स्कीम्स होती हैं उनके रिलेटेड आप लोगों को इन्फॉर्मेशन मिलती है, और सोलर सिस्टम के रिलेटेड भी इन्फॉर्मेशन मिलती है। तो इसलिए ये तमाम इन्फॉर्मेशन हासिल करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, ताकि हर इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप लोगों को मिल सके। तो चलते हैं, आज का हमारा जो टॉपिक है वो किसान कार्ड की रकम वापसी के लिए अहम तरीन इजलास हुआ, जिसकी सदारत वज़ीर ज़राअत पंजाब सैयद आशिक हुसैन किरमानी साहब ने की। तो मैं आपको बताता चलूँ कि ये बड़ा एक अहम वक़्त के ऊपर एक अहम इजलास हुआ। इस इजलास की जो सदारत एग्रीकल्चर मिनिस्टर सैयद आशिक हुसैन किरमानी साहब और सेक्रेटरी एग्रीकल्चर इफ्तिखार अहमद सहू साहब और इनके साथ सदर बैंक ऑफ पंजाब ज़फ़र मसूद साहब इस मीटिंग के अंदर शामिल थे, और एग्रीकल्चर के DG साहिबान भी थे। तो मैं आपको बताता चलूँ कि ये इजलास जो है ये किसान कार्ड के रिलेटेड इजलास हुआ है कि जो दूसरे फ़ेज़ के अंदर जिन लोगों को किसान कार्ड की मद में रकम दी गई थी उसकी वापसी के लिए गवर्नमेंट पंजाब, एग्रीकल्चर मिनिस्टर और उनके साथ ये बैंक ऑफ पंजाब के सदर जो हैं और इसी तरह सेक्रेटरी जो एग्रीकल्चर के, इन लोगों ने मीटिंग की है और वो जो रकम है उसकी वापसी के बारे में फ़ैसला किया गया। तो मैं आपको बताता चलूँ कि इसके अंदर इजलास के अंदर जो है सैयद आशिक हुसैन किरमानी साहब ने बताया कि अब तक 108 अरब रुपए जो हैं वो किसान कार्ड की मद के अंदर जो है वो काश्तकारों को फराहम किए जा चुके हैं। तो सैयद आशिक हुसैन किरमानी साहब ने मज़ीद ये बताया कि जो सेकंड फ़ेज़ किसान कार्ड का शुरू हुआ था उसके अंदर 5 लाख किसान जो हैं वो इससे इस्तिफ़ादा हासिल कर चुके हैं। तो 5 लाख किसानों के लिए 96 अरब 54 करोड़ रुपए की मंजूरी दी गई थी सेकंड मरहले के लिए। तो अभी तक जो दूसरे फ़ेज़ के अंदर किसान कार्ड की मद में काश्तकारों ने जो अभी तक रकम ख़र्च की है उसके बारे में बताया गया कि किसान कार्ड की मद के अंदर 57 अरब 72 करोड़ रुपए इस्तेमाल कर लिए हैं किसानों ने। तो ये बड़ी एक अच्छी ख़बर थी कि इसके बारे में उन्होंने ये बताया। तो साथ साथ काश्तकारों के लिए एक बैड न्यूज़ ये है कि इसकी जो रकम है उसके बारे में फ़ैसला किया गया कि किसान कार्ड की रकम जो है वो 15 अक्टूबर से इसकी वापसी का जो टेन्योर है वो शुरू हो जाएगा। तो मैं आपको बताता चलूँ कि इसके रिलेटेड बहुत सारी चहमगोइयाँ चल रही थी, जिसके अंदर कुछ हल्का हबाब ये भी कह रहे थे कि हो सकता है कि जो काश्तकार हैं उनका जो किसान कार्ड का कर्जा है वो मुआफ़ हो जाए। क्योंकि मैं आपको बताता चलूँ कि ये जो सैलाब की तबाहकारियाँ हुई थी जिनमें दरियाए सतलुज, दरियाए रावी और दरियाए चनाब के सराउंडिंग में जितने भी डिस्ट्रिक्ट आबाद थे या उनके मुख्तलिफ जो विलेज थे उनकी ओवरऑल जो सैलाब की वजह से वो डूब गए थे, उनकी फसलें जो हैं वो तबाह हो चुकी थी। ठीक है, तो इस मद में ये सोचा जा रहा था और ये एक चहमगोइयाँ हो रही थी, और कुछ ख़बरें जो थी वो ये आ रही थी कि जो इस एरिए के अंदर जो काश्तकार हैं जिन्होंने किसान कार्ड की मद के अंदर जो कर्ज हासिल किया हुआ है उनका शायद माफ़ हो जाएगा। तो उसके बारे में अभी तक तो खैर कोई फ़ैसला नहीं हुआ, वो तमाम ख़बरें जो हैं वो दम तोड़ गई हैं, क्योंकि अभी जो लेटेस्ट इजलास हुआ है तो उसके अंदर यही फ़ैसला किया गया है कि किसानों को जो रकम दी गई है किसान कार्ड की मद में तो वो 15 अक्टूबर से दोबारा रिवर्स की जाएंगी। उसके लिए जो रिकवरी कमेटियाँ हैं वो भी तश्कील दे दी गई हैं, और उसके बारे में ये फ़ैसला किया गया है कि एग्रीकल्चर की जानब से भी रिकवरी कमेटी तश्कील दी गई और बैंक ऑफ पंजाब की जानब से भी रिकवरी कमेटी जो है वो तश्कील दी जा चुकी हैं। तो उनके बारे में ये एक डिसाइड किया गया है कि जो काश्तकार टाइमली रकम जमा करवाएगा तो उसको इनामात की सूरत में गवर्नमेंट पंजाब जो है वो किसान को इनामात की मद में अभी सुनने में ये आ रहा है कि वो 5,000 रुपये पर एकड़ के हिसाब से जो है किसान को इनाम दिया जाएगा। लेकिन इसके बारे में भी कोई हतमी फ़ैसला या डिसाइड नहीं हुआ है कि किसान को कितने दिए जाएंगे, लेकिन ये फ़ैसला किया गया है कि
کسانوں کو انعامات سے نوازا جائے گا۔ تو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اس میں یہ ضروری نہیں ہے کہ تمام کے تمام کسان جو ہے ان کو ہی انعام دیا جائے گا۔ ان میں یہ ہوگا کہ جو لوگ ٹائملی اپنے پیسے واپس جمع کرواتے ہیں تو اس کے لیے یہ ہوگا کہ پھر قرعہ اندازی ہوگی۔ قرعہ اندازی کے اندر جو خوش قسمت یا خوش نصیب کسانوں کے نام آئیں گے تو ان کو جو ہے وہ انعام دیا جائے گا۔ اب یہ بھی نہیں بتایا گیا کہ انعام کیا ہوگا، لیکن میں بھی سننے میں یہ آ رہا ہے کہ 5,000 روپے پر ایکڑ کے حساب سے گورنمنٹ جو ہے وہ انعام دے گی۔ تو اس کے لیے گورنمنٹ پنجاب جو ہے اس نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اس کے لیے جو ہے 15 اکتوبر کے بعد جو ہے ریبوٹک کالز جو ہیں وہ آپ لوگوں کو موصول ہوں گی۔ جن لوگوں نے یہ قرض حاصل کیا ہوگا وہ آپ لوگوں کی یاد دہانی کے لیے ہوگی۔ آپ کو وہ کال کر کے یہ بتائیں گے کہ آپ نے کسان کارڈ کی مد میں جو قرض حکومت سے لیا ہے اس کو واپس کرنے کا ٹائم آ گیا اور آپ اپنے پیسے کی ریکوری کروا دیں اور جمع کروا دیں تاکہ آپ کو نیکسٹ فیز کی جو پیمنٹ ہے وہ آپ لوگوں کو مل سکے۔ تو اس کے بعد آپ لوگوں کو ایس ایم ایس بھی کیے جائیں گے، جو آلریڈی آپ لوگوں کے نمبر جو ہیں وہ بینک آف پنجاب کے اندر جو آپ لوگوں نے وہاں پہ ایڈ کروائے ہوئے ہیں اپنے اکاؤنٹ کے اندر، جس کی مد میں آپ لوگوں کو پیسے ملے ہوئے ہیں، تو ان کے اوپر بھی آپ لوگوں کو ایس ایم ایس الرٹس آئیں گے کہ آپ لوگ جو ہیں اپنی پیمنٹ جو ہے کسان کارڈ کی مد میں وہ واپس جمع کروا دیں۔ تو یہ ایک ضروری انفارمیشن تھی جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی ہے۔ تو کیونکہ یہ ہاں کچھ لوگ یہ بھی سوال کر رہے ہیں کہ کسان کارڈ ابھی ہم نے تو ایکٹیو ہی نہیں کروایا، تو بھائی آپ لوگ اس کو ایکٹیو کر دیں اور ایکٹیو کرنے کے بعد جو آپ کی رقم ہے وہ آپ اس کو ریورس کر دیں، ایک دفعہ نکلوائیں اور نکلوانے کے بعد آپ اس کو ریورس کر دیں۔ فار ایگزامپل 30% آپ جو اماؤنٹ ہے وہ نکلوا سکتے ہیں، تو 30% اماؤنٹ نکلوائیں اور نکلوانے کے بعد آپ اسی طرح بے شک ایزی پیسہ شاپ کے ذریعے یا کسی بینک اکاؤنٹ کے ذریعے آپ اس رقم کو واپس کر دیں۔ اس سے یہ ہو جائے گا کہ آپ کا کسان کارڈ ایکٹیو بھی ہو جائے گا اور اس مرحلے میں آپ کو سیکنڈ فیز کی جو قسط ملنی ہے، انسٹالمنٹ ملنی ہے رقم کی، وہ آپ کے اکاؤنٹ کے اندر منتقل ہو جائے گی۔ تو اس لیے اپنے کسان کارڈ کو بھی ایکٹیو کریں، اور اگر اس میں آپ لوگوں کو یہ ایڈوانٹیج ہوگا کہ اگر کوئی گورنمنٹ پنجاب انعامات کی صورت میں اگر انعام دینے جا رہی ہے یا انہوں نے کوئی اعلان کیا ہے یا اس میں کوئی سبسڈی دیتے ہیں تو اس سے آپ لوگ مستفید ہو سکیں۔ لیکن اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ پھر آپ کو کسان کارڈ ایکٹیو کرنا پڑے گا، جس نے رقم ابھی تک جو اماؤنٹ ہے وہ یوٹیلائز نہیں کی ہے تو وہ ایک دفعہ اس میں سے 30% ڈرا کروا لیں اور اس کے بعد ان کو دوبارہ جو ہے وہ جمع کروا دیں تاکہ آپ اس قرعہ اندازی کے اندر جو ہے وہ شامل ہو سکیں۔ تو اس کے لیے مختلف پروسیجر جو ہیں وہ اپلائی ہوں گے۔ اس میں یہ ہوگا کہ لیکن ابھی تھوڑی سی پریشانی کی بات یہ ہے کہ ابھی تک جو فصل کی کلوزنگ ہے وہ اسی حساب سے لوگوں کی نہیں ہوئی ہے، کیونکہ یہ جو حافظ آباد، ناروال، سیالکوٹ، اس کے بعد یہ وزیر آباد اور جو علاقے جس طرح جھنگ ہے یا بابل نگر، اوکاڑا، قصور کے یا باولپور کے جو ڈسٹرکس جو سیلاب کی وجہ سے متاثر ہوئے ہیں ان کی فصلیں تو آلریڈی جو وہ تباہ ہو چکی ہیں، جن میں یہ چاول کی فصل تھی وہ مکمل جو ڈسٹرائے ہو چکی ہے، گنے کی فصل تھی وہ ڈسٹرائے ہو چکی ہے، اسی طرح جو کیا کہتے ہیں جی جو ادر فصلیں تھیں اس ایریے کے اندر وہ تمام جو ہیں، تل کی فصل تھی وہ تباہ ہو گئی ہیں۔ تو بھی کاشتکار حضرات کے لیے بڑی پرابلم یہ ہے کہ 15 اکتوبر سے ان کو یہ پیسے واپس جو ہیں وہ کرنے پڑیں گے۔ تو اس لیے یہ بڑا ہی ایک مشکل مرحلہ ہے کسانوں کے لیے۔ تو لیکن ابھی جو گورنمنٹ کا فیصلہ ہے میں بھی اس کے اندر کچھ چینجنگ آ جائیں وقت کے ساتھ، ہو سکتا ہے کہ جو چیف منسٹر صاحب ہیں وہ اس کے اوپر کوئی نیا لاہے عمل لے کر آئیں کہ جو رقم کی منتقلی ہے وہ اگر جو اس ایریے کے اندر آ رہے ہیں، جو سیلاب متاثرین کی زد میں آ رہے ہیں تو ان سے رقم کی وصولی نہ کی جائے، اگر کی جائے تو لیٹ کی جائے، کیونکہ آلریڈی وہ اعلان تو کر چکی ہیں 20,000 روپے کے حساب سے پر ایکڑ کے حساب سے کاشتکاروں کو دیے جائیں گے۔ تو آپ لوگوں نے آلریڈی 30,000 پر ایکڑ کے حساب سے لیا ہوا ہے، تو اس میں پھر یہ ہوگا کہ آپ کو 10,000 روپے پر ایکڑ کے حساب سے جمع کروانے پڑیں گے۔ لیکن ابھی تک یہ فیصلہ یا یہ ڈیسائیڈ نہیں ہوا ہے۔ ابھی یہ بھی اعلان ہوا ہے کہ ابھی وہ سروے ہوں گے، کاشتکاروں کو رقم کی منتقلی کب ہوگی، لیکن فی الوقت آپ لوگوں کو کسان کارڈ کی جو رقم ہے وہ واپس ہر صورت کرنا ہی پڑے گی۔ تو اس کے لیے آپ لوگ 15 اکتوبر سے اپنی رقم کا ارینجمنٹ کر لیں، اور
واپس ریکور کروائیں تاکہ آپ کا جو ریکارڈ ہے وہ اچھا مینٹین رہے اور نیکسٹ جو پلان یا نیکسٹ فیز کے اندر آپ کی جو انسٹالمنٹ ہے وہ آلریڈی اس کے اندر آ سکے. تو مجھے دیں اجازت. اگر میری ویڈیو انفارمیٹیو لگے تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں. اللہ حافظ. السلام علیکم.